اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے دوستو میں نے MGT101 فائنینشل اکاؤنٹنگ کا ایک اور کوئز کیا تھا سوچا آپ لوگوں سے بھی شیئر کرتا ہوں تو اس لیے میں نے یہ سیکنڈ ویڈیو بھی اس کوئز کی بنا دی ہے یہ ہے تو ویسے کوئز نمبر ون ہی کسی ایک اور بچے کا کیا تو اس لیے میں نے اس کی الگ سے ویڈیو بنا دی ہے آئیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے وٹ ڈز سنگل انٹری اکاؤنٹنگ مین کہ سنگل انٹری اکاؤنٹنگ کا مطلب کیا ہے جی اٹ مینس ٹو ریکارڈ ڈیبٹ اونلی سیکنڈ نمبر پہ ہے اٹ مینس ٹو ریکارڈ ون سائڈ آف انٹری اونلی تھرڈ پہ ہے اٹ مینس ٹو ریکارڈ کیش اونلی اور لاسٹ میں ہے اٹ مینس ٹو ریکارڈ کریڈٹ اونلی تو سنگل انٹری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ صرف اونلی ریکارڈ دی ون اسپیکٹ آف ٹرانزیکشن کہ ہم صرف جو ہے اس کا ایک اسپیکٹ جو ہے وہ ریکارڈ کریں تو اس میں جو ہمارا سیکنڈ والا ہے اٹ مینس ٹو ریکارڈ ون سائڈ آف انٹری اونلی تو یہ ہمارا ٹھیک جواب اس کا بن جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے آل آف دا فالوئنگ آر ریکگنائزڈ ایز کیپیٹل ایکسپینس ایکسیپٹ کہ ہمارے جو ہیں ساری جو ہیں وہ کیپیٹل ایکسپینڈیچر ہیں اور ایک کو چھوڑ کے تو ہمارے پاس دو قسم کے ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں ون از کیپیٹل ایکسپینڈیچر اینڈ سیکنڈ ون از ریونیو ایکسپینڈیچر کیپیٹل ایکسپینڈیچر آر دوز ایکسپینڈیچر وچ پرووائڈ دا بینیفٹ فار دا لانگر پیریڈ آف ٹائم اینڈ ریونیو ایکسپینڈیچر آر دوز ایکسپینڈیچر وچ پرووائڈ اے شارٹر پیریڈ آف ٹائم بینیفٹ تو اس میں سب سے پہلے پرچیز آف لینڈ ہے اکوائرنگ آفس بلڈنگ ہے اکوائرنگ فرنیچر ہے اور ڈسپرسمنٹ آف بل فیول بل تو جو فیول بل ہے وہ شارٹر پیریڈ آف ٹائم تو یہ ہمارا کیپیٹل ایکسپینڈیچر نہیں بنتا باقی سارے جو ہیں وہ کیپیٹل بنتے ہیں بیکاز دے آر پرووائڈنگ بینیفٹ فار دا لانگر پیریڈ آف ٹائم اس میں لینڈ بھی ہے بلڈنگ بھی ہے اور فرنیچر بھی ہے نیکسٹ کوسچن ہے جی جنرلی ایکسیپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپل گیپ آر نیسیسری بیکاز فائنینشیل اسٹیٹمنٹ آر پبلکلی اویلیبل شوڈ بی اسٹینڈرڈائز شوڈ بی انسٹینڈرڈائز اور آل آف دی گیون آپشن اب گیپ کے جو پرنسپل ہیں وہ ہم اس لیے فالو کرتے ہیں بیکاز وی آر پریپیئرنگ دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ آن اسٹینڈرڈ تو ہمارا جو سیکنڈ والا ہے وہ اس کا آنسر بن جائے گا شوڈ بی اسٹینڈرڈائز ان اے پراپر فارمیٹ نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے پارٹ آف جنرل لیجر کون سی ایسی چیز ہے جو جنرل لیجر کا پارٹ نہیں ہوتی اس میں ہمارے پاس ایکٹیویٹی بک ہے پرچیز ریٹرن بک ہے پرچیز بک ہے سیل بک ہے اب دیکھیں پرچیز بک اور سیل بک دیز آر آل پارٹ آف جنرل لیجر جو ریٹرن ہے وہ بھی ہمارا جو ہے اس کا حصہ بن سکتی ہے جنرل لیجر کا تو میں نے اس میں جو ہے فرسٹ والا لگایا ایکٹیویٹی بک ہوپس ہو کہ یہی اس کا کریکٹ آنسر ہوگا نیکسٹ کوسچن ہے جی وٹ ول بی دی ڈیبٹ اف دا بزنس پرچیز وہیکل آن کیش کہ بزنس جو ہے وہ کیش پہ وہیکل پرچیز کیا تو وہیکل اکاؤنٹ ہے کیش اکاؤنٹ ہے بزنس اکاؤنٹ ہے اینڈ بینک اکاؤنٹ ہے تو اس میں ہمارا جو ہے وہیکل والا اکاؤنٹ وہ ہمارا اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈیبٹ ہو جائے گا بیکاز وی آر پرچیزنگ دی وہیکل آن کیش اور اس کے جو انٹری ہے اس کا افیکٹ بھی یہی ہوگا کہ وہیکل اکاؤنٹ ڈیبٹ اور کیش کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ہمارا کریڈٹ ہوگا اس لیے کیش کا نہیں آئے گا نیکسٹ تو اس میں ہمارا وہیکل کا اکاؤنٹ ڈیبٹ ہو گیا نیکسٹ جو کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ از آر این ایگزامپل آف انٹینجیبل ایفٹس کاپی رائٹ ہے گڈ ول ہے پیٹنٹ رائٹ ہے تو یہ سارے جو ہیں دیز آر بلانگس ٹو انٹینجیبل کیٹیگری آف این ایفٹس تو سارا آل آف دی گیون آپشن اس کا جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی ہمارا کمرشل اکاؤنٹنگ از ڈن تھرو اے سسٹم دیٹ از نون ایز سنگل انٹری سسٹم کریڈٹ سسٹم ڈبل انٹری سسٹم اینڈ کیش سسٹم کمرشل اکاؤنٹنگ از ڈن تھرو دا ڈبل انٹری سسٹم کہ ان دس مین کہ وی آر ریکارڈنگ دی بوتھ اسپیکٹ آف ٹرانزیکشن ڈیبٹ اینڈ کریڈٹ سو وی فالو ان کمرشل اکاؤنٹنگ ڈبل انٹری سسٹم تو تھرڈ جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب بن جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی فار ایوری ڈیبٹ دیئر مسٹ بی اے کریڈٹ ود این ایکول اماؤنٹ دس از آلسو نون ایز سیپریٹ انٹیٹی کانسیپٹ سنگل انٹری بک کیپنگ اینڈ میچنگ کانسیپٹ اینڈ لاسٹ میں ہے جی ڈوئل اسپیکٹ آف ٹرانزیکشن یا ڈوئل اسپیکٹ آف کانسیپٹ ڈوئل اسپیکٹ آف کانسیپٹ کا مطلب ہی یہی ہے کہ جی وی آر ریکارڈنگ دی بوتھ aspect of transaction debit and credit and every debit is equal to every credit تو last والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی سیکنڈ لاسٹ این اماؤنٹ آف آر ایف 8000 پیڈ ٹو وی جی فار انسٹالیشن آف اے مشین شوڈ بی ڈیبٹڈ ٹو
कौन से अकाउंट को जी डेबिट होगा, ये हमारा वेजिस अकाउंट है जी, कैश अकाउंट है और मशीन अकाउंट है और सैलरीज अकाउंट है। तो वेजिस दे रहे हैं तो हमारा वेजिस का जो अकाउंट है वो डेबिट हो जाएगा। तो इसमें फर्स्ट वाला आई थिंक जवाब आएगा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, द फी अर्न अकाउंट विल बी फॉल अंडर विच ऑफ द फॉलोइंग क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट। एसेट है, लाइबिलिटी है, रेवेन्यू है और एक्सपेंस है। फी अर्न है, जब जहाँ पे अर्निंग की बात आ जाए तो ये हमारे डीज बिलोंग टू कैटेगरी ऑफ रेवेन्यू। तो रेवेन्यू हमारा थर्ड वाला जो ऑप्शन है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा जी। ये था हमारा दोस्तों क्विज MGT101 का। उम्मीद है आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल मिल रही है मेरी वीडियोस, मेरा चैनल देखते रहिए। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक पहुंच सके। मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।